बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तानी सिख न्यूज़ एंकर हरमीत सिंह को कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि धमकियां देने वाले इस वक्त कहां पर बैठे हुए हैं और इस सारी सूरत हाल में KPK पुलिस की जो कारकर्दगी है उसका पोल खुल गया है। इसके साथ साथ बात करेंगे कि पिंडी और कसूर में दो दिल दहला देने वाले वाक़यात सामने आए, जिनकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे कि ना ज़मीन फटी है ना आसमान फटा है। लेकिन सूरत हाल ये है कि जो रियासत पाकिस्तान है उसके हवाले से जब भी हम बात करते हैं कि आए रोज़ ऐसे वाक़यात सामने आते हैं, कभी बच्चियों से ज़्यादती हो रही होती है, कभी मासूम बच्चों को ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है, उस पर कमीशन भी बनाई जाती हैं, उस पर कमेटीज़ भी बनाई जाती हैं, लेकिन एट द एंड उससे निकलता कुछ भी नहीं है। लेकिन दिन ब दिन हम देख रहे हैं कि ये जो पूरा गैंग है, पूरा जो माफिया है, वो हर आने वाले दिन के साथ साथ मज़ीद मजबूत से मजबूतर होता जा रहा है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पिंडी में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया और वो वाक़या ये है कि एक मुल्ज़िम है जिसका नाम मुल्ज़िम मुजाहिद अली है और ये वफाकी हुकूमत में और वफाकी गवर्नमेंट में ये सरकारी अफसर हैं और ये पिंडी के रहायशी हैं। इन्होंने दूसरी शादी करनी थी और दूसरी शादी की वजह से इन्होंने सबसे पहले अपनी बीवी को कत्ल किया और उसके 2 रोज़ बाद इन्होंने अपनी नौजवान 18 साल बेटी को कत्ल कर दिया। अब जो पुलिस तहकीकात कर रही है, जो पुलिस ने जो इब्तदाई तौर पर जो तहकीकात की है उसमें ये रिपोर्ट सामने आई है कि इस मुल्ज़िम ने जब अपनी बीवी को कत्ल किया तो दो दिन तक उन्होंने अपनी बीवी की लाश को छुपाए रखा और इसके बाद जब कमरे से बदबू आना शुरू हुई तो उसके बाद अहले इलाका ने और अहले मोहल्ला ने जब शोर मचाया तो उसके बाद इन्होंने आकर अपनी बीवी के बाद अपनी 18 साल बेटी को भी कत्ल कर दिया। लेकिन अब ये सूरत हाल बताई जा रही है कि इसके वालिदैन की जानिब से और घर वालों की जानिब से मुल्ज़िम मुजाहिद अली को ये मशवरा दिया गया कि आप ऐसा करें कि इन दोनों की आप तदफीन कर दें। अगर आप तदफीन नहीं करेंगे तो मामला जो है मज़ीद बिगड़ जाएगा और इसके भयानक नतायज हम सब को भुगतना पड़ेंगे। बहरहाल उसके बाद उन्होंने तदफीन कर दी और ये बहाना बनाया अहले इलाका के सामने और महल्ला के सामने और उसके साथ साथ पुलिस के सामने कि इन दोनों की जो वफ़ात हुई है वो गैस की लीकेज की वजह से हुई है। और उसके बाद मुल्ज़िम मुजाहिद अली ने अपने आप को ये साबित किया कि उसको कोरोना वायरस है और उन्होंने अपने आप को हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया। ये सूरत हाल सामने आ रही है और इस हवाले से पुलिस तहकीकात कर रही है। ये इब्तदाई तौर पर तहकीकात हैं और जो पुलिस ने अब जिस्मानी रिमांड के हवाले से अदालत से रजू कर लिया है। अब देखते हैं कि जो मज़ीद इसमें जो तहकीकात सामने आती हैं उसमें क्या क्या चीज़ें सामने आती हैं कि ये मुल्ज़िम इससे पहले भी कितनी वारदात कर चुका है या नहीं कर चुका। और इसके साथ साथ ये भी चीज़ें सामने आएंगी कि इस सारे वाक़े में और कौन कौन लोग जो हैं वो मुलविस हैं और इसके साथ साथ उसके फैमिली के लोग या फिर इसके करीबी लोग जो हैं कौन कौन लोग हैं जो इस सारी सूरत हाल में मुलविस हैं। बहरहाल ये चीज़ें अब सामने आ रही हैं और उसके साथ साथ जो सूरत हाल ये है कि जो RPO रावलपिंडी हैं और पुलिस के लोग हैं अब उन पर ये भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि इस सारे मुकदमे के हवाले से जो तहकीकात की जा रही हैं, जो चीज़ें सामने आ रही हैं, अब इनको हतमी अंजाम तक पहुँचाना चाहिए। पाकिस्तान की सूरत हाल को अगर आप देखें तो कमीशन भी बनाई जाती हैं, रिपोर्ट्स भी सामने आती हैं, लेकिन किसी चीज़ को, किसी मुकदमे को मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचाया जाता। ऐसे दरिंदों को और ऐसे दरिंदा सिर्फ इंसानों को इबरतनाक सज़ाएँ देनी चाहिए और ताकि आइंदा इस किस्म के वाक़यात ना हो। अब हम बात कर लेते हैं कसूर में जो एक दिल दहला देने वाला वाक़या सामने आया उसके हवाले से। अगर आप कसूर की बात करें तो कसूर में आपको बेशुमार ऐसे वाक़यात मिलेंगे जिसमें बच्चियों के साथ ज़्यादती की जाती है, मासूम बच्चों को ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है और पूरा जो गैंग है वो काम कर रहा है। लेकिन आज दिन तक पाकिस्तान की जो रियासत है पुलिस की जानिब से और जो रियासी इदारे हैं उनकी जानिब से कोई इस किस्म का ऑपरेशन नहीं किया गया कि उन दरिंदों को और उस पूरे गैंग का खात्मा किया जाए। मोटरवे ज़्यादती केस को अगर आप देख लें, जब मोटरवे ज़्यादती केस सामने आया मीडिया पर बहुत ज़्यादा बात होना शुरू हुई और उसके बाद सूरत हाल ये है कि इस केस के हवाले से जो सिविल सोसाइटी है उसकी जानिब से आवाज़ें उठना शुरू हुई कि इस मुकदमे को और इस केस को इबरत का निशान बनाया जाए। जो इसमें मुल्ज़िमान हैं, जो मुजरिमान हैं, उनको इबरतनाक सज़ाएँ दें ताकि आइंदा इस किस्म के वाक़यात ना हो। जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से ये अपील की गई कि मोटरवे ज़्यादती केस में जो भी लोग मुलविस होती हैं, जिन पर ये मुकदमा साबित हो जाता है, तो उनको आप सरेआम फांसी की सज़ाएँ सुनाएं और उसके साथ साथ इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम के लिए
آپ جو قانون میں جو ایک نئی ترمیم لے کر آئے ہیں اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے، تو پھر پورا ایک مافیا کھڑا ہو گیا اور آوازیں اڑنا شروع ہوئی کہ جناب سرعام پھانسی کی سزا نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس قسم کی جو صورتحال ہے، جب بھی آواز اٹھنا شروع ہوتی ہے تو کوئی نہ کوئی مافیا سامنے آ جاتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو قصور میں واقع ہوا ہے، زینب انسٹیٹیوٹ نرسنگ کالج ہے قصور میں، اور وہاں پر 100 سے زیادہ بچیوں کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ آپ اندازہ کریں کہ کتنی افسوسناک صورتحال ہے، کتنی ایک دکھ بھری داستان ہے کہ 100 بچیوں کو اجتماعی طور پر زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، لیکن جب پولیس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو پولیس کہتی ہے اس قسم کا کوئی واقعہ سامنے نہیں آیا، اور نہ تو کوئی FIR درج ہوتی ہے۔ جب بہت زیادہ اس پر دباؤ ڈالا جاتا ہے، جب بار بار اس پر بات کی جاتی ہے، تو اس کے بعد پولیس جو ہے وہ FIR درج بھی کرتی ہے، اور اب پولیس کی جانب سے ایک تحقیقاتی کمیٹی بھی تشکیل دی گئی ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان 100 بچیوں کو اس حوالے سے بلیک میل کیا جا رہا تھا کہ اگر آپ ہمارے مطالبہ نہیں مانیں گی تو آپ کو امتحان میں ہم پاس نہیں کریں گے، اور اس حوالے سے ان پر دباؤ ڈالا گیا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ اہل علاقہ اور اہل محلہ اب یہ بتا رہے ہیں کہ ان میں سے ایک بچی نے ہمت کی ہے، انہوں نے اس ایشو کو ریز کرنے کی کوشش کی ہے، تو اس کو عبرت کا نشان بنا دیا گیا ہے۔ اب یہ صورتحال ہے کہ کس طریقے سے یہ پورا مافیا، پورا گینگ جو ہے یہ کام کرتا ہے، کس طریقے سے معصوم بچیوں کو اور معصوم بچوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے پاس، ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ جب موٹر وے زیادتی کیس ہے اس وقت بھی یہ بات کی جا رہی تھی، اب بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ عمران خان کے پاس یہ آخری موقع ہے کہ اگر عمران خان ایسے اقدامات کی روک تھام کے لیے اقدامات نہیں اٹھاتے، ایسے سخت قوانین لے کر نہیں آتے، اور ایسے مقدمات میں ملوث جو مجرمان ہیں ان کو عبرت کا نشان نہیں بناتے، تو اس قسم کے واقعات نہیں رکیں گے۔ آپ کو ہر آنے والے دن کے ساتھ ساتھ ان واقعات میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں ہرمیت سنگھ کے کیس کے حوالے سے۔ ہرمیت سنگھ آپ کے علم میں ہے کہ پہلے پاکستانی سکھ نیوز اینکر ہیں اور پبلک ٹی وی میں اب ایک پروگرام کو ہوسٹ بھی کر رہے ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ ان کی جو سب سے بہترین اور خوبصورت چیز یہ ہے کہ ہمیشہ پاکستان کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ پوزیٹیو پاکستان کی بات کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہرمیت سنگھ کو اگر آپ ان کی جو صحافت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ہمیشہ پاکستان کا جو بہتر امیج ہے وہ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ ٹھیک آج سے 1 سال قبل یعنی 4 جنوری 2020 کو ان کے نوجوان بھائی پروندر سنگھ کو مردان میں قتل کر دیا گیا تھا، جس قتل میں ان کی پروندر سنگھ کی منگیتر اور اس کے ساتھ 2 اور لوگ اس ملوث سے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ ان لوگوں کو تو پولیس نے گرفتار کر لیا، لیکن مقدمے کے حوالے سے بار بار بات کی جاتی ہے، اور ہرمیت سنگھ اس حوالے سے کئی مرتبہ یہ آواز اٹھا چکے ہیں اور اس حوالے سے احتجاج بھی کر چکے ہیں کہ ان کے ساتھ ناانصافی کی جا رہی ہے، اور مقدمے میں پولیس اور ادارے ان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے۔ کسی نہ کسی سطح پر، کسی نہ کسی اسٹیج پر جو ملزمان ہیں ان کو ریلیف دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کے ساتھ تعاون کیا جا رہا ہے۔ اب صورتحال کا اندازہ لگائیں کہ اب بات پہنچی ہے کہ ہرمیت سنگھ کو قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ اگر آپ صلح نہیں کرتے تو پھر ہم آپ کی فیملی کو بھی عبرت کا نشان بنائیں گے، اور آپ کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں ہرمیت سنگھ کو۔ اور اس حوالے سے جو قتل کیس کی جو مرکزی ملزمہ ہے پریم کماری، وہ بھی ضمانت پر رہا ہو چکی ہے، اس کے ساتھ جو دوسرے اس کے ملزم ہیں پریم کماری کے دوست بھی ہیں، اس کے قریبی ساتھی بھی ہیں اجاز، وہ بھی ضمانت پر رہا ہو چکے ہیں، لیکن ایک ملزم ہے ابراہیم جو کہ ابھی تک ضمانت پر رہا نہیں ہوا، وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے۔ اس حوالے سے ہرمیت سنگھ اب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کو قتل کی جو دھمکی دی گئی، جو کال آئی، وہ جیل کے PTCL نمبر سے کال آئی۔ آپ اندازہ کریں کہ جو تیسرا ملزم ابراہیم ہے وہ جیل میں ہے اور پولیس کی کسٹڈی میں ہے، لیکن وہاں سے بیٹھ کر قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ تو ہرمیت سنگھ کے دعوے کے مطابق اگر جیل کے نمبر سے اسے کالیں کی جا رہی ہیں تو پولیس کی کارکردگی کا آپ اندازہ لگائیں، نالائکی اور نااہلی کا آپ اندازہ لگائیں کہ کس طریقے سے ملزمان کو سپورٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کس سطح پر جا کر ملزمان کو فیور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس حوالے سے اب پاکستان کے ریاستی اداروں کو، وزیر اعظم عمران خان کو، KP کے گورنمنٹ کو اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ایکشن لینا چاہیے، اور اس ساری صورتحال کی تحقیقات کرنی چاہیے کہ آپ کو جیل کے نمبر سے اگر کوئی کال کر کے دھمکی دے رہا ہے جان سے مارنے کی، تو پھر آپ اندازہ لگا رہے ہیں، تو اس سسٹم کا پھر اللہ ہی حافظ ہے کہ آپ جس شخص کو، جو بندہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، جو پہلے آپ کی کسٹڈی میں ہے، وہاں سے بیٹھ کر اگر وہ قتل کی دھمکیاں دے رہا ہے، تو پھر جب اس کو ضمانت پر رہا کیا جائے گا تو اس کے بعد وہ
پھر کیا صورتحال اختیار کرے گا، لیکن ہرمیت سنگھ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس بات کا ڈر ہے، مجھے اس بات کا خوف ہے، کیونکہ مقدمہ مردان کی عدالت میں زیر سماعت ہے، ہم وہاں پر جاتے ہیں، جو ملزمان ہیں ان کا جو ابئی گھر ہے وہ بھی مردان میں ہے، تو ہمیں جان سے بھی مارا جا سکتا ہے، میری فیملی کے ساتھ بھی کوئی ایسی میری فیملی کو بھی نقصان پہنچایا جا سکتا ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کی تحقیقات ہونی چاہیے، جو مجھے دھمکیاں دی گئی ہیں اس حوالے سے اداروں کو ایکشن لینا چاہیے، اور خاص طور پر وزیر اعظم عمران خان کو اور پاکستان کے ریاستی اداروں کو۔ اور یہ ضروری ہے کہ ایک بندہ آپ کی کسٹڈی میں ہے، آپ کے پاس بیٹھا اور وہاں سے بیٹھ کر اگر وہ آپ کو قتل کی دھمکیاں دے رہا ہے تو پھر اس سسٹم کا اللہ حافظ ہے۔ بہرحال یہ تھی کچھ صورتحال جس کے حوالے سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اللہ کریم آپ کو آمین آسر و مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔